کی شہزادی 70,000 حوروں کے جھومٹ میں پوچھرات سے گزرنے والی ہے۔ نعرہ تکبیر۔ علیہ ارشاد فرماتے ہیں او دنیا والے، نبی کے گھر والوں کی طہارت کو تم کو بیان کرو گے، اگر جس خدا نے ان کو پیدا کیا ہے وہ خدا ان کی طہارت کو قرآن میں بیان کر رہا ہے، ان کی ذاتی کا خدا پاک کرتا ہے بیان، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ والصلاة والسلام على جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه الذين فازوا في الدارين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا۔ سبحان الله۔ آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين المتين الرؤوف الرحيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ قادريا نارئيا غوث الأعظم من زمن، قادريا نارئيا غوث الأعظم من زمن، تمزے بو بکرو عمر عثمان و حیدر من زمن، اور سنی امن نارئ اللہ اکبر من زمن، سنی امن نارئ اللہ اکبر من زمن، تمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم من زمن۔ اور یا رسول اللہ علیہ السلام، 1000 بار بشویم دہز مشکو گلاب، 1000 بار بشویم دہز مشکو گلاب، ہنوز نامے تو گفتن کمال بے ادبی، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ۔ قابل قدر سامعین اہل سنت، قبل اس کے کہ کچھ عرض و معروض کا سلسلہ دراز ہو، آئیے ہم اور آپ انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ جانب گنبد خضرا شریف بھی لگا کر دل کی اتھاہ گہرائیوں کے ساتھ ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں اپنی غلامی کا ثبوت پیش کرتے ہوئے بلا کسی تاخیر کے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معظم الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ کریم و امتہ کریمہ۔ حضرات گرامی، آج ہماری اور آپ کی یہ مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ ہم اور آپ جشن شہید اعظم رضی اللہ تعالی عنہ میں شرکت کی سعادتیں حاصل کیے ہوئے ہیں۔ اللہ جل مجدہ کریم ہماری اور آپ کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اسی شرکت کو ہمارے اور آپ کے لیے ذریعہ نجات آخرت بنائے۔ سر شام سے لے کر اب تک اچھی آواز کے مالکان سے آپ نے نعتیں سماعت کی ہیں۔ پورے ہندوستان میں نقابت
की धूम मचाने वाली वो अजीम शख्सियत, इस जलसे की एक खुसूसियत है कि इस जलसे का खतीब बदल जाता है, शायर बदल जाता है, मगर नकीब नहीं बदलता। हम अपने बचपन से देख रहे हैं, जहां आप बैठे हैं वहां हम बैठ करके सुनते थे, और इनकी शायरी के बाद जब घर वापस होते थे तो अपनी मादरी जबान में बोलते थे, नाज़िम साहब जमाई भी बहुत डेंजर शायरी बोला था। ये हमारी गुफ्तगू होती थी, हमारा तबसरा होता था। बहरहाल मैं ज़ाती तौर पर भी हजरत की निकाबत को पसंद करता हूँ। मुख्तसर वक्त में जो ज़रूरत जो बात होती है वही पेश करते हैं। अल्लाह ताला हजरत की खिदमत दीनिया को कबूल फरमाए। पूरा गुंबद शरीफ उलमाए किराम से भरा हुआ है, और इसी अंजुमन में मिसले फूल के हजरत की ज़ात तशरीफ फरमा। आप हजरत के चेहरे ज़ेबा का दीदार करें और मेरी गुफ्तगू को आप समाप्त करें। मैं यकीनन आपके गांव का हूँ, मगर गांव का होने का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल हमारी तरफ तवज्जो ना करें। मुकम्मल तौर पर आप जमाई के साथ तशरीफ रखें और एक एक जुमले को आप गौर से सुने, तो मैं इंशाअल्लाह अज़ीम ये कह सकता हूँ कि मेरी तकरीर से आपको बहुत सारा बहुत सारी बातें आपके मालूमात में आ जाएंगी इंशाअल्लाह। अब अगर आप इजाजत दें तो मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करता हूँ कुछ शेर के साथ, ताकि आप मुझे भी ये महसूस हो जाए कि यकीनन आप सुनने ही के लिए बैठे। इतना अच्छा सुनिए कि हजरत सईद साहब कुल्ला भी ये तासुर देने पर मजबूर हो जाए कि मिसरौलिया और राजघाट वाले जब अपने घर के बच्चे को इस तरह सुनते हैं तो हमको कैसे सुनेंगे। वाह वाह वाह, है कि नहीं? ज़रा दोनों हाथों को लगा के बोल दे, या हुसैन या हुसैन या हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप जरा ज़हन फिक्र को हाजिर करें। ज़मीन फलक महो हुसैन वाले हैं। वाह, उर्दू की शायरी है, यकीनन आप समझते हैं, बोलेंगे सुभान अल्लाह। ज़मीन फलक महो हुसैन वाले हैं, और ये कायनात के मंजर हुसैन वाले हैं। ज़मीन फलक हुसैन वाले हैं, ये कायनात के मंजर हुसैन वाले हैं। देखता हूँ कौन कौन आने वाला शेर संभालता है। ज़मीन फलक महो हुसैन वाले हैं, ये कायनात के मंजर हुसैन वाले हैं। और कटा तो सकते हैं, कटा तो सकते हैं, लेकिन झुका नहीं सकते। कटा तो सकते हैं लेकिन झुका नहीं सकते, इसलिए कि हमारे कंधों पे ये सर हुसैन वाले हैं। बहुत अच्छा, मुबारक। कटा तो सकते हैं लेकिन झुका नहीं सकते, हमारे कंधों पे ये सर हुसैन वाले हैं। आप लोग बोले हमारे कंधों पे ये सर। अब इधर उधर से गोली मत कीजिए, मुझे देखिए, ठीक है? मैं एक शेर और पढ़ता हूँ आपको जांचने के लिए, उसके बाद गुफ्तगू शुरू करता हूँ। समझ में कुछ नहीं आता कि माजरा क्या है, समझ में कुछ नहीं आता कि माजरा क्या है। मेरे हुसैन बताएं फना बका क्या है। समझ में कुछ नहीं आता कि माजरा क्या है। मेरे हुसैन बताएं फना बका क्या है। और सरे हुसैन ने नेज़े पे जब पढ़ा कुरान, यजीदी सोच रहे थे कि फिर बता क्या है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने अहले बैत, मसलके आला हज़रत। सरे हुसैन ने से जब पढ़ा कुरान, यजीदी सोच रहे थे कि फिर कटा क्या है। अब आप मुकम्मल तौर पर बेदार हो गए हैं
اب میں اپنے گفتگو کا آغاز کرتا ہوں، ایک ایک جملے کو آؤٹ مت ہونے دیجیے گا، توجہ کیجیے۔ اللہ جل مجدہ کریم قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے نبی کے گھر والے، اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ تم سے ہر قسم کی گندگی اور ناپاکی کو دور فرما دے، ہر قسم کی گندگی اور ناپاکی کو دور فرما دے۔ اور اے نبی کے گھر والے، اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ تم کو خوب صاف اور ستھرا بنا دے، تم کو خوب صاف اور ستھرا بنا دے۔ علماء کرام تشریف فرما ہے، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت جناب شرف صاحب جون پوری، علامہ نوشاد رضا صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ اس آیت کریمہ کی ابتدا لفظ انما سے ہو رہی ہے۔ عربی گرامر کے اعتبار سے انما حسب کے لیے آتا ہے، اور آگے عنکم الرجس، رجس پہ جو الف لام داخل ہے یہ الف لام استغراق کا ہے۔ جب الف لام استغراق کا کسی کلمے پہ داخل ہوتا ہے تو اس مدخول کے تمام افراد مراد لیے جاتے ہیں، کوئی بھی فرد اس مدخول سے خارج نہیں ہوتا۔ مطلب ناپاکی اور ناپاکی کی جتنی صورتیں ہیں ان ساری صورتوں سے اللہ نے اہل بیت کو پاک فرما دیا ہے۔ جتنی صورتیں ناپاکی اور گندگی کی ہے ساری صورتوں سے اللہ نے نبی کے گھر والوں کو پاک فرما دیا ہے۔ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، تطہیرہ یہ مفعول مطلق ہے جو مبالغہ کے لیے آیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اہل بیت کو جو طہارت حاصل ہو رہی ہے وہ ناقص اور ادھوری طہارت نہیں ہے بلکہ کامل اور مکمل طہارت حاصل ہو رہی ہے۔ اور تطہیراً پہ جو تنوین لگی ہوئی ہے دو زبر کی، وہ تنوین تنوین تعظیم و تکثیر ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اہل بیت کو جو طہارت حاصل ہو رہی ہے یہ کوئی معمولی طہارت نہیں ہے بلکہ نہایت ارفع و اعلیٰ طہارت اہل بیت کو حاصل ہو رہی ہے۔ اب آپ ذرا ذہن و ذہن کو حاضر کریں، ہم اور آپ اگر کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو کوئی ضروری نہیں ہے کہ جیسے ہی ہم ارادہ کریں وہ چیز فوراً مارز وجود میں آ جائے، وہ چیز فوراً ہو جائے۔ لیکن اللہ جل مجدہ کریم جب کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، وہ جیسے ہی ارادہ فرماتا ہے فوراً وہ چیز مارز وجود میں آ جاتی ہے، فوراً وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو جب اللہ جل مجدہ کریم نے اہل بیت سے طہارت کا وعدہ فرما دیا ہے تو یہ ہمارا اظہار و ایقان کہتا ہے کہ اہل بیت ہمیشہ کے لیے گندگی سے دور ہو گئے ہیں اور اہل بیت ہمیشہ کے لیے طیب و طاہر ہو گئے ہیں، اہل بیت ہمیشہ کے لیے طیب و طاہر ہو گئے ہیں۔ اسی لیے جو استاد زمن ماہر شعر و سخن حضرت علامہ حسن علیہ ارشاد فرماتے ہیں او دنیا والے، نبی کے گھر والوں کی طہارت کو تم کیا بیان کرو گے؟ جس خدا نے ان کو پیدا کیا ہے وہ خدا ان کی طہارت کو قرآن میں بیان کر رہا ہے، ان کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان۔ آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، ذکر شہدائے کربلا، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت علامہ نوشاد رضا صاحب قبلہ۔ اللہ تعالیٰ خود کی طہارت کو قرآن میں بیان کرتا ہے۔ آواز کو تھوڑا سا کلیئر کیجیے، یہ آواز سے اچھا نہیں پا رہے، ایکو تھوڑا سا ایکو کم کر دیں۔ کرتے ہیں جی آپ بیٹھ۔ اب سنیے، ناپاکی اور گندگی دو طرح کی،
ایک ناپاکی تو وہ ہوتی جو انسان کے اپنے اختیار میں ہوتی، انسان چاہے تو اس سے بچ سکتا، لیکن ایک ناپاکی ایسی بھی ہوتی جو انسان کے اختیار میں نہیں ہوا، انسان چاہے تب بھی اس ناپاکی سے نہیں بچ سکتا۔ مثال کے طور پر عورتوں کو فطری طور پر ہر مہینے میں جو نجاستوں کے عارضے ہوتے ہیں، یہ ایسی ناپاکی ہے کہ یہ اپنے اختیار میں نہیں ہے، عورت چاہے تب بھی اس ناپاکی سے نہیں بچ سکتی ہے، لیکن قربان جاؤ اہل بیت کی طہارت پر، قربان جاؤ اہل بیت کے تقدس پر، قربان جاؤ اہل بیت کی رفعت شان پر، میرے مصطفیٰ کی شہزادی سیدہ فاطمہ الزہرا وہ جو غیر اختیاری ناپاکی ہے، اس ناپاکی سے بھی میرے مصطفیٰ کی شہزادی پاک ہے۔ زندہ باد۔ اس غیر اختیاری ناپاکی سے بھی میرے حضور کی شہزادی پاک ہے۔ اعلیٰ حضرت سرکار نے فتاوی رضیہ شریف کی 30ویں جلد میں اس حدیث پاک کو نقل فرمایا، میرے مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں ان ابنتی فاطمہ حوراء آدمیہ لم تحد ولم تطمس، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ میری شہزادی فاطمہ یہ انسانوں میں حور ہے، اور ہر مہینے میں عورتوں کو بھی نجاستوں کا عارضہ لاحق ہوتا ہے، میری شہزادی اس عارضے سے بھی پاک۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنا ہے، زندہ باد۔ وہ میرے مصطفیٰ کا گھرانہ، اختیاری ناپاکی تو چھوڑ دیجئے، جو ناپاکی اپنے اختیار میں نہیں ہے اس ناپاکی سے بھی میرے مصطفیٰ کی شہزادی پاک ہے۔ سیدہ فاطمہ ایک خصوصیت اور میں آپ کو بتاتا ہوں، علماء کرام بیٹھے بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، بہت احتیاطی ہے، شریعت کا یہ مسئلہ ہے، کیا کہنا، شریعت کا یہ مسئلہ ہے، پوری دنیا میں اگر کسی بیوی کے شوہر کا، کسی بیوی کا انتقال ہو جائے، کسی کے بھی جو شادی شدہ، تو بیوی کے انتقال کے بعد چونکہ عدت کا کوئی مسئلہ نہیں، اس لیے وہ مرد اب بالکل اجنبی ہو گیا اور اس مرد کا نکاح بالکلیہ ختم ہو گیا، اس لیے ضرورت پڑنے پر بھی وہ مرد اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا ہے۔ یہ شریعت کا مسئلہ۔ اگر اس کا الٹا ہو جائے، کسی شوہر کا انتقال ہو جائے اور بیوی بچ جائے، تو چونکہ ابھی وہ عدت میں ہے اس لیے من وجہن ابھی اس کا نکاح باقی ہے، بالکل نکاح ختم نہیں ہوا، اس لیے فقہا فرماتے ہیں کہ ضرورت پڑنے پر، عام حالتوں کی بات نہیں کر رہا، ضرورت پڑنے پر وہ فوت شدہ شوہر کو وہ بیوی غسل دے سکتی ہے، لیکن مرد کسی صورت میں اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتا۔ اب آپ ذرا ذہن کو حاضر کریں، جب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال پرملال ہوا تو آپ کو غسل کس نے دیا تھا؟ علماء سے پوچھو تو بتائیں گے حضرت علامہ مفتی احمد یار خان صاحب قبلہ نعیمی نے مرعۃ المناجی شرح مشکاۃ المصابیح میں لکھا ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا کو غسل کسی اور نے نہیں دیا تھا، آپ کے شریک حیات سیدنا مولا علی نے دیا تھا، مولا علی مشکل کشا نے دیا تھا۔ پتا چلا پوری دنیا کے عورتوں کے لیے شریعت کا حکم الگ ہے اور میرے مصطفیٰ کی شہزادی کے لیے شریعت کا حکم الگ ہے۔ زندہ باد، شہید اعظم زندہ باد، نوشاد اللہ صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ کو اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا بات ہے، اس لیے کہ میرے حضور نے فرمایا تھا اے علی دنیا میں بھی فاطمہ تمہاری بیوی ہے اور آخرت میں بھی فاطمہ تمہاری بیوی ہے۔ یہی وجہ ہے علماء بیٹھے پوچھئے ایک مرد 4 نکاح کر سکتا ایک وقت فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، لیکن
लेकिन जब तक सैयदा फातिमा मौला अली मुश्किल कुशा की निकाह में थी, उनको किसी दूसरी औरत से शादी करना जायज ही नहीं था। नहीं कर सकते। जब सैयदा फातिमा का विसाल हुआ है तब मौला अली ने, मगर जब तक वो ज़ाहिरी हयात में थी मौला अली ने किसी से शादी, पता चला दुनिया की तमाम औरतों का हुक्म अलग है और मेरे नबी की शहजादी का हुक्म अलग है। हमारे घर पे अगर किसी बच्चे या बच्ची की पैदाइश होती, नाम कौन रखता है? घर के जो बड़े बूढ़े हजरात होते वही रखते, या कम से कम जाके आलिम साहब जो मदरसे में पढ़ाते वो रखते। मगर जब सैयदा फातिमा की पैदाइश हुई तो उनका नाम किसी इंसान ने नहीं रखा, जिस खुदा ने पैदा किया उसी ने रखा, उसी ने रखा। हदीस पाक फातिमा का माना, फातिमा बना है लफ्ज़ फतमुन से, अरबी का। फतमुन का माना होता है दूर करना, तो फातिमा ये इसमें फाइल का सेगा, दूर करने वाली। अब इसकी वजह तस्मीया क्या कि फातिमा का नाम फातिमा क्यों रखा? मेरे मुस्तफा ने फरमाया व इन्नमा सम्माहा फातिमता लिअन्न अल्लाह तआला फतमहा व मुहिब्बीहा मिन अज़ाबिन नार। मेरे मुस्तफा शहजादी का नाम फातिमा अल्लाह ने रखा है, और रखा इसलिए कि फातिमा का माना होता है दूर करने वाली, क्योंकि अल्लाह जल्ला मजदूर करीम ने मेरे शहजादी को और कयामत तक के लिए मेरी शहजादी से मोहब्बत करने वालों को अल्लाह ने जहन्नम से दूर फरमा दिया है, अल्लाह ने जहन्नम से आजाद फरमा दिया है। मुसलमानों बताओ, जिस सैयदा फातिमा के नाम में अल्लाह ने इतनी बरकतें रखी है, उसकी जात में अल्लाह ने कितनी बरकतें रखी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह, नाम में इतनी बरकत है, क्या बात है, वाह वाह वाह। तो जात में कितनी बरकत है। और ये जो दुनिया है, दुनिया और मौत का मसला मैंने बताया अभी, जरा वो मैदान क़यामत जिसके बारे में कुरान फरमाता है या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम इन्न ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम। आए लोगों, अपने रब से डरो, इसलिए कि कयामत का ज़लज़ला बहुत सख्त चीज है। यौम तरौनहा तज़हबु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्दअत व तदअु कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरा अन्नास सुकारा वमा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। अल्लाह फरमाता है जिस तुम कयामत को देखोगे ना, तो हर दूध पिलाने वाली अपने दूध पीते पे भूल जाएगी और हर अमल वाली का अमल साबित हो जाएगा। वो कयामत का मैदान जिसके बारे में कुरान फरमाता है अल-यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज के दिन हम तुम्हारे मुंहों पर मोहर लगा देंगे और तुम्हारे हाथ हमसे गुफ्तगू करेंगे, तुम्हारे पैर हमसे गुफ्तगू करेंगे। वो कयामत का मैदान जिसके बारे में कुरान फरमाता है यौम यफ़िर्रुल मर'उ मिन अख़ीहि व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। कयामत के दिन बंदा अपने भाई से भागेगा, अपने बाप से भागेगा, अपनी बीवी से भागेगा, अपने बच्चों से भागेगा, अपने वालिदैन से भागेगा। वो कयामत का मैदान जहां पे हर बंदा करबो इस्तिराब के आलम में होगा, लेकिन उसी कयामत के मैदान में एक गैर से आवाज आएगी या अहलल जमीई नक्सू रूसकुम व उद्दू अवसानकुम फइन्न फातिमता बिन्त मुहम्मदिन तमर्रु अला सिरात। ऐ अहले महशर के लोगों, अपनी निगाहों को नीची कर लो, इसलिए कि मेरे मुस्तफा की शहजादी 70,000 फूलों के झुंड में बरखलाफ से गुजरने वाली है। नारे तकबीर।